أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإذا كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها فأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون فآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار فكلها في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريق لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أندعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين فأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون
هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جنود محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة فهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صلوات الله جو نو مسلمان علاقہ نو مسلمان ہو جائے لوگ کہن گے آپ صبح دی نماز پڑھ گئے ول چاشت دی پڑھ گئے ول نوافل پڑھ گئے پرنٹ اے ہے کہ درمیان چاہیے آیت پتہ ہی نہیں چلا کہڑے ویلے گزرا گیا بعد میں توجہ ہوا کہ جڑے وہ سپارہ مقابلے آج والا مال کرے سو کل والا تھوڑا ریلیکس جی یہ کلیا ہے گرامر ہے عربی نہیں نہیں عرض کرے نہ پیا عرض کرے نہ پیا کہ جتھا تو آپ کو لگ دے کہ پہلے زیر ہی نا اندر اتنے تو ہمیشہ لفظ اللہ دی ہے اللہ دی اللہ دان ہے اللہ تان ہے لفظ ہیں ایسے انہیں یہ ہوں کہ بعض اسماء ایسے ہونے ہیں عربی یا افعال ایسے ہونے ہیں کہ جنہیں پہلی الف جڑی ہوتی ہے وہ نہ خانہ ہوتی ہے پڑھی دی کوئی نہیں شروع ہوئے تو پڑھی دی ہے وسط ہوئے درمیان تو نہیں پڑھی دی ان کا طریقہ یہ ہوں اندر اتنے اویں عام طور پر سواد لکھایا ہوں سواد کر کے ہی ودھایا ہوں وہ ہوں حمزہ وصل سری دے بل ایک اگر تسا اد وچوں اویں انہ نسخے نے اد وچوں ملاون کا طریقہ لکھا ہوا ہوں مثلا اس آخری حرف کو کہ دیتی ہے زیر دیتی ہے جی میں تسا آ گیا اندر یہ کہ میں اتنا رک گیا آیت کے آخر چ رک گیا میں اگو پڑھا ہی نہیں ہوں اگو ولدا ہوں تو شروع کرے گا پیا انہ نے وہ طریقہ نہیں لکھا اساں ہوں اڈو چلنا ہوں تو اندر طریقے اگر بعد لام آتی ہے ایسے حرف کو تو اندر زبر دینی دی بل اگر کوئی بھی حرف ہے تو دیکھنا ہوں کہ ماں بعد والا حرف جڑا ہے بعد والی پہلی حرکت وہ کہ ہے زیر زبر ہے تو زیر پیش ہے تو پیش یہ طریقہ ہے شاید سمجھا سکا میں میں یہ عرض کریں لگ گیا ادھر تو ہے کوئی نہ میں ادھر تو لکھے نا یہ آیت کھڑ کے دعا مانگی نا پھل تو سمجھے نا جی تجھے نہیں آئی سب تو میں سمجھا سکتا ادھر بیٹھا نا اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد خدا بندہ ہمارے گناہ نے صغیرہ و کبیرہ معاف فرما ہمارے والدین کے گناہ نے صغیرہ و کبیرہ معاف فرما
خداوندہ ہمارے مرحومین کے گناہ صغیرہ و کبیرہ معاف فرما. الہی ہمارے اعمال ماہ مبارک رمضان کے زیادہ سے زیادہ فرما, اور ان آج کی شب قدر میں بھی اعمال خیر کا ذخیرہ کرنے کی توفیق عطا فرما. خداوندہ ہمیں اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ اعمال خیر بجا لانے اور گناہوں کو بخشوانے کی توفیق عطا فرما. خداوندہ ہمارے ہادی برحق امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کے ظہور میں تعجیل فرما, امام علیہ الصلوۃ والسلام کے آوان و انصار میں ہمارا شمار فرما, امام علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم سرادی و خوشنود فرما, امام علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں ہم گناہ گاروں کو بھی شامل حال فرما, ہماری تمام دعائیں قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم بجاه محمد وآله المعصومين بفضلك ورحمتك يا ارحم الراحمين. اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون فإنما هي شجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين
يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال لأن أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريتهم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تناطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال تعبدون ما تنحدون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم ولما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين
إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهم الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوا فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل فلا تعقلون وإن يونس لمن المرسلين إذ أبقى إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم ولربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون فلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم من كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين وإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من
الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جنادنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن ذي الذكر وللذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرننا فنادوا ولا تحين مناس وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وما طلق الملأ منهم من امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جناد ما هنالك مهزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينذر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحنا بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وغرني في الخطاب وعزني في الخطاب قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيذلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا وذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلناه إليك مبارك ليتدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وذا الكفل وكل من الأخيار هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا وإن للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار قالوا بل أناتم لا مرحبا بكم أناتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار
وقالوا ما لنا لا نرى رجالنا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحقنا تخاصم أهل النار قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم مجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن أسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك ومن تبعك منهم أجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين صلوات الله محمد وآل محمد سورة یاسین تو اگرچہ ہم نے کل پڑھ لی تھی لیکن اس کی بعد آیات کی طرف مختصر اشارہ الم احد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انہ لکم عدو مبین وان اعبدونی ھذا صراط مستقیم اللہ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے ایک عالم ارواح تھا جسے عالم ارواح کہا جاتا ہے جہاں سب کی روحوں کو جمع کیا اور ہم سے عہد لیا کہ تمہارا رب کون ہے ہم سب نے کہا اللہ نے ہم سے یہ عہد لیا اپنی عبادت کا بھی عہد لیا اور پھر ہمیں اس دنیا میں بھیجا پھر یہ ہوا کہ عالم ارواح کی جو بات ہے وہ ہمیں اس طریقے سے بتائی گئی کیونکہ ہمارے ذہن میں وہ چیز نہیں ہے کہ ہم کسی سے وعدہ کر کے آئے ہیں کہ ہم نے اس دنیا میں اگر عبادت کرنی ہے کسی کی تو وہ ذات الہی ہوگی تو اللہ نے دوبارہ یاد دلایا الم عہد الیکم کیا میں نے وعدہ نہیں لیا تھا تم سے کہ تم کیا کرو گے جی اے بنی آدم اللہ تعبد الشیطان کہ تم جو ہے شیطان کی پیروی نہیں کرو گے انہ لکم عدو مبین وہ تمہارا کیا ہے واضح کھلا دشمن ہے وان اعبدونی ھذا اور میری تم عبادت کرو میری جو پرستش ہے یہی صراط مستقیم ہے ایک دوسری آیت جو ہے الیوم نختم علی افواہہم آج آپ کی زبانیں چلتی ہیں جیسے مرضی چلا لیں آج آپ اپنے ہر گناہ کو زبان دیتے ہیں گناہ کرتے ہیں اس کی توجیہ بیان کرتے ہیں
روزہ نہیں رکھا جی میں مجبور ہوں، میں بیمار ہوں، میں فلاں ہوں، میں اٹھا نہیں، میں نے سحری نہیں کی، سو بہانے۔ حالانکہ سحری نہ کرنا بہانہ نہیں ہے، کیونکہ مجھے پچھلے دنوں ایک ادھر عزیز جو ہے مسئلہ پوچھ رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے جی میں جو ہے ماہ رمضان میں صبح کی نماز جو ہے قضا ہو رہی ہے میری۔ میں حیران ہوا کہ وہ ساتھ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جو ہے سحری کر کے پھر سو جاتا ہوں۔ تو سحری جو ایک مستحب عمل ہے، ہم اس کو کرتے ہیں اور بدلے میں ہم ایک واجب عمل جو ہے نماز سر وقت پڑھنا، اس کو ہم قضا کر دیتے ہیں۔ تو اب میں روزانہ قضا پڑھ رہا ہوں، تو یہ میرا قضا نماز پڑھنا ٹھیک ہے؟ بھائی قضا نماز پڑھنا ٹھیک کیسے ہوا؟ یہ تو غلطی تھی، اسے ٹھیک کر رہے ہیں۔ تو آپ روزانہ غلطی پہ غلطی کرتے جائیں گے تو کون آپ کو عقل مند کہے گا؟ سمجھدار انسان وہ ہے کہ جو ایک بار غلطی کرے تو دوسری بار نہیں کرتا۔ امیر المومنین کا فرمان ہے، صلوات پڑھیں امام کی شان میں، نہج البلاغہ میں امام فرماتے ہیں نا کہ مومن جو ہے ایک سوراخ سے دو بار نہیں ڈسا جاتا، یہ بھی سوراخ ہے، ہم دوبارہ اس سوراخ میں ہاتھ نہیں ڈالتے جہاں سے پہلے ہمیں سانپ یا کوئی اور چیز ڈس چکی ہو، پھر اپنی تیاری کے ساتھ جاتے ہیں۔ یہ بھی وہی سوراخ ہے سانپ والا کہ ہم نے سحری کی اور پیٹ بھر کے سو گئے، صبح کی نماز قضا ہو گئی، اب اپنی طرف سے اپنے آپ کو مطمئن کر رہے ہیں۔ یقین مانیں بعض اوقات ایسا لگتا ہے وہ ہم سے رخصت چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم ہی کوئی راستہ نکال دیں، کرنا یہی ہے ہم نے کہ سحری کرنی ہے پھر سو جانا ہے، اب آپ ہی راستہ نکالیں۔ تو ہمارے ہاتھ بھی بندے ہوتے ہیں، ہم بھی صرف بیان کرنے والے ہوتے ہیں، وما علینا الا البلاغ والے ہم ہوتے ہیں، کہ ہمارا کام ہوتا ہے پہنچانا، ہمارا کام ہوتا ہے بتانا، بس ہمارا کام چھٹی دینا نہیں ہوتا کسی کو کہ کوئی سحری کرے اور سو جائے اور پھر نماز کو قضا پڑھ لے، اس کا گناہ ہمارے سر۔ کیوں بھائی؟ جی میری بیوی جو ہے پچھلے سال پریگننٹ تھی، تو لے گئے انہیں ڈاکٹر کے پاس، تو پوچھا کہ کوئی کمزوری وغیرہ تو نہیں ہوگی، کوئی روزہ رکھے؟ تو وہ خاتون جو ہے بڑی دیندار تھی، سنی تھی اگرچہ لیکن دیندار تھی، انہوں نے کہا کہ میں اس کے روزے اپنے سر کیوں لوں، میں دوائی دیتی ہوں طاقت والی، یہ کھائے اور روزے پورے کے پورے رکھے۔ یہ ہوتا ہے، ڈاکٹر بھی آپ کے اعمال اپنے ذمے نہیں لے رہا، اور جسے معلوم ہے وہ کیوں آپ کے اعمال اپنے ذمے لے لے۔ اس طرح ہے کہ الیوم نختم علی افواہہم، روزے قیامت اللہ فرمائے گا کہ دنیا میں تمہاری زبانیں تھیں وہ تمہارے گناہوں کو وجہ دے دیتی تھیں، لیکن آج ہم تمہارے منہوں کو لگا دیں گے مہر، تالا لگا دیں گے، اور وتکلمنا ایدیہم، اور آج ہم سے بات کریں گے آپ کے ہاتھ، وتشہد ارجلہم، اور گواہی دیں گے آپ کے پیر، بما کانوا یکسبون، کہ جو آپ دنیا میں کما کر لائے ہیں اس کے خلاف۔ اور ہم جو ہے ان اعضاء کو بڑی حسرت سے دیکھ رہے ہوں گے کہ ہم نے تو انہیں بڑی عیش کرائی ہے نا دنیا میں۔ کسی طرح قرآن مجید کے بارے میں آیت ہے، لینذر من کان حیاً ویحق القول علی الکافرین، کہ قرآن کس لیے آیا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ کیا کروں، زندہ کو ڈراؤں۔ لینذر، خود اللہ کہہ رہا ہے لینذر، یہ قرآن آیا ہے تاکہ ڈرائے، من کان حیاً، جو زندہ ہے اس کو ڈرائے،
یحق القول علی الکافرین، اور یہ جو فرمان خدا ہے یہ کافروں پر محقق ہو کر عذاب بن کر ثابت ہوگا۔ تو ہم کیوں قرآن مجید کو اپنے گھروں کی الماریوں کی زینت بنا کر رکھ دیتے ہیں؟ آپ وہ جوان بیٹھے ہیں کہ جن کا ایک ایک عرصہ قرآن سیکھنے پڑھنے میں گزر گیا، اور پھر آپ جب ان کی عمر میں پہنچتے ہیں نا، پھر کیا کرتے ہیں ہم لوگ؟ ایک مثال دے رہا ہوں، یہ تو ان کو تو ماشاءاللہ قرآن پڑھنے کی عادت ہے، لیکن عرض یہ ہے کہ آپ میں سے اکثر ایسے ہوتے ہیں کہ جو جب اس عمر میں پہنچتے ہیں تو آ کر پھر قرآن پڑھنا بھول چکے ہوتے ہیں۔ کیوں؟ اسی لیے کہ قرآن پڑھنے کی عادت ہماری ہوتی ہی نہیں ہے۔ ہمارے ماں باپ نے ایک بار ہمیں بچپن میں قرآن پڑھا دیا تھا، ان کا فریضہ ہو گیا ختم، اب ہمارا جو ہے ہمارا بھی فریضہ ختم، کیونکہ ہم نے ایک بار قرآن پڑھ لیا۔ تو یہ قرآن پڑھا آپ کا پڑھا نہیں ہے، آپ نے ہمیشہ اسی قرآن کے ساتھ متوسل رہنا ہے، اور اس قرآن کو آپ نے مزید آگے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ ایک بار آپ قرآن کو عربی میں پڑھ چکے ہیں تو اب آپ اسے ترجمے کے ساتھ پڑھیں، اگر ترجمے کے ساتھ پڑھ چکے ہیں تو پھر آپ اسے اب تفسیر کے ساتھ پڑھیں۔ آپ اپنی کیا کریں، ہر سال اپنے آپ میں پیش رفت کریں، ترقی کریں۔ مومن وہ ہے کہ جس کا آج اور کل برابر نہیں ہوتا۔ میں کل بھی وہی غلطیوں پر کھڑا تھا قرآن میں، آپ میں سے اکثر کی غلطیاں بھی ہوں گی قرآن میں، ممکن ہے جی، تو کل بھی میری وہی غلطیاں تھیں، آج بھی وہی غلطیاں ہیں، تو میرے کل اور آج میں تو کوئی فرق نہ ہوا، تو یقیناً میں نقصان پانے والا ہوں۔ یہ بھی امیر المومنین کا فرمان ہے کہ مومن وہ ہے کہ جس کا کل اور آج ایک جیسا نہیں ہوتا، امیر المومنین کا یا نہیں ہے، ایک معصوم کا بہرحال فرمان ہے، روضے کے ساتھ ہیں تو احتیاط کے ساتھ۔ اب ہمیں جو ہے اس میں پیش رفت کرنی ہے، اور قرآن زندوں کے لیے، اسے گھروں کی الماریوں پر مٹی مٹی نہیں ہونے دینا، اسے اٹھانا ہے، اسے پڑھنا ہے، اور اسے ثواب کے لیے نہیں پڑھنا۔ قرآن آیا ہے ہمیں ڈرانے کے لیے، کچھ ڈرنا بھی ہے، کچھ اس کی وہ باتیں بھی پڑھنی ہیں کہ جو جنتیوں کے لیے کی گئی ہیں، یا جہنمیوں کا جنتیوں کے ساتھ جو باتیں ہیں، مکالمہ ہے، جہنمی جنتیوں سے پوچھ رہے ہیں کہ تمہارے ساتھ جو وعدہ ہوا وہ پورا ہوا یا نہیں ہوا، انہوں نے کہا ہاں جی ہم بڑے مزے میں ہیں ادھر۔ اب جنتیوں نے پوچھا کہ تمہارے ساتھ جو ہوا تھا وعدہ وہ بھی پورا ہو رہا ہے، صحیح جل بھن رہے ہو نا؟ تو وہ کہتے ہیں ہاں ہم بہت جل بھن رہے ہیں، ہمیں بھی تھوڑا ادھر سے پانی دے دو۔ تو وہ جنتی انہیں کہیں گے کہ یہ تم پر اللہ نے حرام کیا ہے۔ اس طرح کے اس قرآن میں باتیں وہ ہمیں پڑھنی۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم ڈرانے والوں سے دور ہیں، تو قرآن سے بھی آپ دور ہیں۔ پھر کہتے ہیں جی ان کا کام ہے ڈرانا، تو خود محمد عربی جو ہیں، صلوات پڑھیں ہم، انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، کہ اے نبی ہم نے آپ کو بھیجا ہے کس کیا بنا کر، مبشرا نذارت، یہ بشارت دینے والا، و نذیرا، یہ جو نذیر نام ہے، نذیر کا معنی کیا ہوتا ہے، ڈرانے والا۔ تو ہم نے آپ کو بشیر بھی بنا کر بھیجا ہے کہ آپ بشارت دیں، خوشخبری دیں، نذیر بھی بنا کر بھیجا کہ آپ ڈرائیں لوگوں کو، بتائیں کہ اگر یہ نہیں کیا تو یہ ہوگا۔ اور یہ تو ہمیشہ سے ہم بچپن سے ہمارے لیے کئی قسم کے نذیر ثابت ہوتے ہیں۔ بچپن میں ہماری ٹیچر ہمارے لیے کیا ہوتی ہے، نذیر ہوتی ہے، کل ہوم ورک نہیں کر کے آئے تو میں ادھر کھڑا کروں گی صدا میں، وہ پہلی نذیرہ ہوتی ہے، پہلی ڈرانے والی۔ اس کے بعد آج تک ہماری زندگی میں کئی قسم کے نذیر ہوتے ہیں، آپ ان سے تو دور نہیں ہیں۔ بس یہ اہل ممبر حضرات کے لیے کہہ دیا، یہ جو ڈراتے ہیں نا یہ ہمیں پسند نہیں ہے،
ہمیں وہ چاہیے جو ہمیں کہیں تو گناہ کتیا تھے کتیا تھے کتیا وال حیدر حیدر کتیا. تو یہ جو ہے یہ معاویہ کی سازش تھی, اہل شام امیر شام کی سازش تھی باقاعدہ, کہ بعد لوگوں کو تیار کر کے اس نے میلا کچیلا بنا کر اور گناہگار حالت میں کہ نمازیں نہیں پڑھنی, کچھ نہیں کرنا, نشہ کرنا ہے اور پھر کرنا ہے علی علی, اور میں کہوں گا دیکھو علی کے پیروکار ہیں ایسے اور ہمارے جو دوست ہیں وہ بڑے سلجھے ہوئے اور کاتبان وحی ہیں. آپ سمجھتے ہیں یہ ہمارے جو ملنگ ہوتے ہیں یہ بڑے کوئی اللہ والے ہوتے ہیں؟ اللہ والے جو ہوتے ہیں وہ اللہ کے گھر میں ملتے ہیں, اللہ کے گھر کے باہر نشے کی حالت میں اور کجڑے ہوئے نہیں ملتے کہ جن سے دو میٹر دور سے ہی بو آ رہی ہو. یہ باقاعدہ ایک شجرہ ہے. ان ملنگوں کو کوئی سمجھدار شخص بتائے کہ ملنگ جو ہوتا ہے, اگر آپ ملنگ یہ کہتے ہیں کہ علی کا موالی ہوتا ہے, تو علی کا موالی وہ ہوتا ہے کہ جو علی کے راستے پر چلتا ہے, نہ کہ نشے میں دھت پڑا ہے, مچھ بنا کر پڑا ہے اور کھلے عام نشہ کر رہا ہے. حالانکہ قرآن نے نشے سے سخت منع کیا ہے اور وہ نشے میں دھت پڑا ہے اور اپنے آپ کو ملنگ کہہ کے امیر المومنین کے لیے توہین کا سبب بن رہا ہے. خون و لنا زینا امام فرما رہے ہیں, امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کو فرما رہے ہیں کہ ہمارے لیے باعث زینت بنو, ولا تکون لنا شینا, ہمارے لیے باعث ننگ و آر نہ بنو. یہ ننگ و آر کے باعث ہیں یہ لوگ, کہ جو کسی بھی مذہب کا شخص, کوئی بھی نیوٹرل فرد بھلے کسی بھی دین سے تعلق نہ رکھتا ہو, وہ ایسے افراد کو دیکھ کر ایک بار دنگ رہ جائے گا, کہے گا یہ بھی کوئی مذہب ہے, یہ بھی کسی مذہب کے لوگوں کو پسند آتے ہیں کہ جو بغیر شلوار کے پڑے ہیں, ایک چولا لے کر پڑے ہیں, خواتین گزر رہی ہیں, مرد گزر رہے ہیں, ننگے پڑے ہیں, وہ کہیں گے ہاں اللہ اللہ پہ جی اللہ اللہ پہ دعا منگو ہی دیکھو دعا گھنو ہی دیکھو. کیسے پھر یہاں سے ہم چلتے ہیں اور پھر ہمارے پاکستان میں ایسی درباریں بھی دیکھنے کو ملتی ہیں کہ جہاں کہیں گدھا دفن ملتا ہے, کہیں کوا دفن ملتا ہے اور کہیں کیا سے کیا. یہ ہمیں بے وقوف بنانے کے لیے کیا گیا ہوتا ہے, اور ہم پوری ایمانداری سے بے وقوف بنتے ہیں, پوری ایمانداری سے. ایمان جو ہے نا ہمارا اتنا نازک ہے کہ ہم وہ گلی میں پڑے ہوئے شخص کو ایمان منٹ میں دے دیتے ہیں. ہاں ہاں مولا دا ملنگ, مولا کا ملنگ جو ہے وہ مولا کے راستے پر چلنے والا ہے. آپ اگر ملنگ کی تعریف یہ کریں کہ ملنگ وہ ہوتا ہے کہ جو پاگل ہوتا ہے, دیوانہ ہوتا ہے, نشیڑی ہوتا ہے اور چوڑا ہوتا ہے, گندا ہوتا ہے جسے بو آتی ہے, وہ ملنگ ہوتا ہے, تو پھر ظاہر ہے کہ آپ مولا کے ملنگوں کی ہے بڑی توہین کرتے ہیں, مولا کے ساتھ اسے جوڑ کر اور پھر مصداق جو ہے اس کی تعریف یہ لوگوں کی کرتے ہیں. تو ہمیں ہوشیار رہنا ہے, ہمیں اپنے ذہن کی بتی جلا کر رکھنی ہے, ہمیں جاگ کر رہنا ہے کہ ہمارا دین جو ہے کوئی اتنا سستا اور گرا پڑا نہیں ہے کہ گرے پڑے لوگ ہمارے دین کے ہوں گے. ہمارے دین کے لوگ ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے قربانیاں دے کر اس دین کو بچایا ہے. اگر یہی دین ہوتا تو اماموں کی اولادیں پھر کیوں ایسے راستوں پر ہمیں نہ ملتی؟ ہمارے ائمہ کی اولادوں کے ساتھ کچھ کم ظلم نہیں ہوا, اور وہ تو ایسے نہیں تھے. تاریخ اٹھا کر پڑھ لیں آپ, کسی بھی تاریخ کو اٹھا کر پڑھ لیں, تو یہ ہمارا دین نہیں ہے. صلوات
بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار خلق السماوات والأرض بالحق يكبر الليل على النهار ويكبر النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر فإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له ديني واعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخفف الله به عباده يا عباد فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تناقض من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبينة مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا مشتبها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء فمن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد خدا بندہ ہمارے گناہان صغیرہ و کبیرہ معاف فرما ہمارے والدین کے ہمارے مرحومین کے گناہان صغیرہ و کبیرہ معاف فرما خداوندہ ہمارے مرحومین کو اعلیٰ علیین جوار عائمہ معصومین علیہم الصلاۃ والسلام شفاعت عائمہ معصومین علیہم الصلاۃ والسلام نصیب فرما خداوندہ ہمیں مرنے سے پہلے صدق دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما خداوندہ ہمارے اعمال خیر کو اس ماہ مبارک میں اپنے بارگاہ میں منظور و مقبول فرما ہماری توفیقات خیر میں اضافہ فرما نیکیوں سے محبت اور برائیوں سے نفرت کی توفیق عطا فرما واجبات کو ادا کرنے اور محرمات سے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرما خداوندہ جو مومنین بیمار ہیں صدقہ بیمار کربلا کی بیماری کا انہیں شفاء کاملہ و عاجلہ نصیب فرما جو بے اولاد ہیں صدقہ بیبر باپ کی اجڑی گود کا انہیں اولاد صالح نصیب فرما جنہیں اولاد جیسی نعمتوں سے نوازا ہے ان کی اولادوں کی حفاظت فرما خداوندہ تو علیم بذات صدور ہے حاضرین کی جو بھی حاجات شرعیہ ہیں خدایا تمام کی حاجات اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما خداوندہ جو مومنین سفر میں ان کے سفر بے خطر فرما جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما خداوندہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما ہمارے آقا و مولا ہادی برحق امام دما عجل اللہ تعالی فرج و شریف کے ظہور میں تعجیل فرما امام علیہ الصلاۃ والسلام کے اعوان و انصار میں ہمارا شمار فرما امام علیہ الصلاۃ والسلام کو ہم سے راضی و خوشنود فرما خداوندہ ہم سب کو بار بار حج عمرہ زیارات کی سعادت نصیب فرما ہماری تمام دعائیں قبول فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم بجاہ محمد وآلہ المعصومین بفضلك ورحمتك يا ارحم الراحمين